बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। इसमें आज हम इंशाल्लाह कोर्स का इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। कोर्स क्या है, कोर्स के बारे में आपको बताएंगे। इस कोर्स को बोलते हैं कुरान कोर्स 1 यानी कि QC1, और बैच नंबर है हमारा 476 और मैं आपका टीचर मियां इजाज अहमद। तो इंशाल्लाह ये कोर्स जो है ना, ये बैच नंबर ये आपने याद रखना है। इसी बैच नंबर से आपको आपका सर्टिफिकेट्स या आपके जो कॉन्टेक्ट्स होते हैं वो इसी से होंगे। तो जरा काइंडली इसको जरूर बिल्कुल ज़हन में रखिएगा। तो आज इंट्रोडक्शन हम करवाएंगे बैच नंबर 476। वंस अगेन मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ मैं अपना इंट्रोडक्शन कराऊंगा डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम, अरशद इकबाल मलिक साहब, अल-फलाह मंजिल ट्रस्ट, काशिफ सोहेल साहब, और मेरा अपना इंट्रोडक्शन होगा और कोर्स के बारे में आपको बताया जाएगा कि कोर्स क्या है और किस तरीके से कोर्स को पढ़ाने का बिल्कुल कंप्लीट तरीका, उसके असबाक, और इंशाल्लाह एक आज हम इंट्रोडक्शन क्लास भी लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे कोर्स डिजाइनर। ये कोर्स डिजाइन करने वाले हैं डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम साहब। ये इस कोर्स के डिजाइनर है, फाउंडर है कुरान एकेडमी के। इस तरह आपने PhD किया जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग में, एसोसिएट प्रोफेसर हैं ये दमाम सऊदी अरेबिया में। कंप्लीट उन्होंने जितने भी कोर्सेज हैं कुरान के, इन्होंने करवाए हुए हैं, इन्होंने बनाए हुए हैं। इनको अपनी दुआओं में याद रखें। और पाकिस्तान के अंदर है जनाब अरशद इकबाल मलिक साहब, ये टीचर अंडरस्टैंड कुरान सिंस तकरीबन 2006 से चेयरमैन है अल-फलाह मंजिल ट्रस्ट। ये जो जिसके तावन से आपको कोर्सेज पढ़ाए जा रहे हैं उसके चेयरमैन भी आपने BS केमिकल इंजीनियरिंग की हुई आपने, और इकबाल COE कंपनी के CEO हैं। इकबाल कंपनी के क्या है, ये CEO है। अब क्या है अल-फलाह मंजिल ट्रस्ट, ये एक इस्लामिक कम्युनिटी सेंटर इस्लामाबाद में है, सेक्टर E114। अगर आप कभी आए तो यहाँ पे बाहर के लोग बेहतर समझते हैं कि कम्युनिटी सेंटर क्या होता है, और इनका जो विजन है वो ये है कि दीन के हवाले से लोगों को क्या करना है, इकट्ठा करना है, फैमिलीज को। इसमें ना सिर्फ जेंट्स बल्कि खवातीन, बच्चों, सबको जिंदगी के हर शोबे से, ताकि इस्लामी उम्मा कुरान को समझने के लिए और अल्लाह के जिक्र के लिए जरूरी है। अल्लाह के जिक्र के और अल्लाह के कलाम को समझा जाए, इसलिए अल-फलाह मंजिल 24 आवर्स 7 डेज घंटे हर वक्त ये काम करता है। और यानी माशी जिंदगी में दीन हमारे लिए रहनुमाई क्या होनी चाहिए, इसके बारे में इनका विजन है। डॉक्टर काशिफ सोहेल मलिक साहब ये मेरे टीचर हैं, ये सर्टिफाइड कुरान टीचर हैं। तकरीबन 20 से अब बहुत ज़्यादा कोर्सेज दावत अकेडमी में करवा चुके हैं। मास्टर इन प्रोफेशनल डेवलपमेंट में, PhD इन इंटरनेशनल रिलेशनशिप में की हुई है, नेशनल अवार्ड ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, कंसल्टेंट मास्टर ट्रेनर इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद, और तकरीबन 300 से ज़ायद कोर्सेज ये करवा चुके हैं। ये मार्च 2020 तक की बात। अब मेरा इंट्रोडक्शन, मैं आपके सामने मियां इजाज अहमद, मैं स्टूडेंट हूँ इसका कुरान की तालीम ले रहा हूँ और सर्टिफाइड कुरान टीचर हूँ। अल-फलाह मंजिल से मैंने सर्टिफाइड कुरान टीचर हूँ, और मैं इस वक्त रावलपिंडी इस्लामाबाद से आपके साथ हूँ। क्वालिफाई किया हुआ मैंने अंडरस्टैंड कुरान कोर्सेज QC1, QC2, QC3, QC4 और QC5 फ्रॉम अल-फलाह मंजिल ट्रस्ट से विद सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस। ये एक्सीलेंस क्या है इसके बारे में इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। सबसे अच्छा जो सर्टिफिकेट होता है 90 एंड अबव का, उसको हम कहते हैं सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस। तो कोशिश कीजिए आप भी अच्छे तरीके से इसको करें ताकि आप भी सर्टिफिकेट ऑफ एक्सीलेंस ले सकें। स्टूडेंट हूँ कुरान कोर्स 6 का, बेसिक अंडरस्टैंड है मुझे तजवीद की। अगर कोई थोड़ी सी अगर कोई गलती कोई मिस्टेक हो तो पहले से एडवांस माजरत। लॉन्च किया है तसद्दुक एक चैरिटी ऑफ सस्टेनेबल लिविंग। ये इंशाल्लाह इसका एंड में आपको बताएंगे। ये चैरिटी का एक है, इसमें हम लिविंग के लिए सस्टेनेबल जो लोगों की हम इसमें हेल्प कर रहे होते हैं, वो आप लोगों के तावन, सब लोगों के तावन से होता है। प्रोफेशनल ग्रेजुएशन इन इलेक्ट्रॉनिक्स में। मेरे मेंटोर
اور اسسٹنٹ ہیں جناب ارشد اقبال ملک صاحب، جو میں نے بتایا ہے چیئرمین الفلاح منزل کے، اور ڈاکٹر کاشف سہیل ملک صاحب یہ میرے ٹیچر ہیں۔ یہاں پہ میں اکنالج کرنا چاہتا ہوں جناب ارشد اقبال ملک صاحب کو، اور الفلاح کی پوری الفلاح منزل کے پورے سٹاف کو، جو آپ کی ہر وقت رہنمائی کے لیے موجود ہوتے ہیں۔ یہ جناب آپ کو بکس پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، سلائڈز وغیرہ، ایچ اینڈ ایوری تھنگ۔ آپ کو اگر کوئی چیز بکس وغیرہ چاہیے تو آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو بتا دیں گے۔ اور میری قرآن فیملی، جو میرے 7 لوگ شامل ہیں، جس میں سیکیورٹیز قرآن سرٹیفائڈ قرآن ٹیچرز اور ایکٹیز اسسٹنٹ قرآن ٹیچرز، اس میں بردرز بھی ہیں، سسٹرز بھی ہیں۔ یہاں پہ میں 2-3 مجھے نظر آ رہے ہیں، سسٹر سائمہ عبد الواحد ہیں، کنزا وحید یہاں پہ میرے ساتھ موجود ہیں، اور اس طرح جو بھی لوگ میرے ساتھ ادھر موجود ہیں، سب کا میں نالج کرتا ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میری فیملی، میری وائف، میرے بچے، اور وہ لوگ جنہوں نے ہیلپ کی اسپیشلی یہ میسج آپ تک پہنچانے میں، ان سب کے لیے آپ دعا کیجیے گا۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ان تمام لوگوں کا جنہیں اس کورس کے انعقاد میں ہماری مدد کی، ان لوگوں کا جنہوں نے اس کے بارے میں آپ کو اطلاع دی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ان سب کو جزائے خیر دے۔ تو نیکسٹ ٹائم آپ بھی کوشش کیجیے گا، جب آپ کو فلائر وغیرہ کو اس طرح کی چیز شیئر ہو تو اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بتائیں، زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کریں، زیادہ سے زیادہ لوگ اس کورس میں آئیں۔ یہ انشاءاللہ بہترین قسم کا کورس ہے۔ باقی آگے انشاءاللہ میں تھوڑا اس کا بتاتا ہوں اس کورس کے بارے میں۔ باقی یہاں پہ میں آپ کا انٹروڈکشن چاہتا ہوں، آپ کا انٹروڈکشن۔ تو آپ کا انٹروڈکشن یہی ہے کہ آپ جب کلاس کو جوائن کریں تو آپ اپنے نام کے ساتھ آئیں، آپ کی آئیڈینٹی ہو، آپ کا نام آپ کی آئیڈینٹی ہے۔ کوشش کریں کہ آپ اپنے نام کے ساتھ آئیں، اور جب بھی کوئی اگر آپ نے سوال کرنا ہو تو پہلے آپ اپنا نام بولیں، پھر اس کے بعد آپ اپنے بتائیں کہ جی میرا یہ سوال، یہ بات ہے، جو بھی ہے۔ واٹس ایپ گروپ کے رولز اپڈیٹ ہوتے رہتے ہیں، یہ نمبرز دیا ہوا ہے، اگر آپ اس میں رجسٹرڈ ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز آپ مجھے میسج کریں تو انشاءاللہ آپ کو رجسٹرڈ کر دیا جائے گا۔ اسی واٹس ایپ گروپ کے اندر پی ڈی ایف فائلز، یہ جو میں پڑھا رہا ہوں یہ آئے گی، جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے یہ آپ کے پاس آئے گی، جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ ساری اس واٹس ایپ گروپ میں آپ کو ملتی رہیں گی۔ جی، تو مبارکباد آپ کو کہ آپ اللہ کی کتاب کو سیکھ رہے ہیں۔ اللہ کی کتاب کیا ہے؟ قرآن پاک ہے۔ آج ہم یہاں پہ کس لیے اکٹھے ہوئے ہیں؟ اس قرآن پاک کو سیکھنے کے لیے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ کتنا آسان ہے یہ آگے جا کے آپ کو پتہ چلے گا۔ اور اس وقت اس سے پہلے آپ نے ہزاروں کلاسیں لی ہوں گی۔ اگر آپ یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں، میٹرک میں پڑھ رہے ہیں، اسکول میں ہیں، کالجز میں ہیں، اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو آپ نے ہزاروں کلاسیں لی ہوں گی، لیکن سب سے بہترین کلاس میں آج موجود ہے۔ انشاءاللہ کیسے، یہ بھی آپ کو آگے جا کے آہستہ آہستہ پتہ چل جائے گا۔ تو اب کورس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں، اس کا ڈوریشن کیا ہوگا، کورس کے ڈیز کیا ہیں۔ آپ کو پتہ ہے آج منڈے 22 مئی 2023 22 مئی 2023 کو آج ہی ہمارا کورس سٹارٹ ہو رہا ہے 9:30، اور یہاں پہ ٹائم تھوڑا سا مسنگ ہے، 9:30 سے لے کے 10:30 تک۔ ایکچولی ہم نے 9 بجے سٹارٹ کرنا تھا، لیکن یہ عشاء کی نماز کی وجہ سے ہمیں آدھا گھنٹہ لیٹ کرنا پڑا۔ تو منڈے ٹیوزڈے کو ہماری کلاس ہوا کرے گی۔ کورس کا اینڈ انشاءاللہ 16 اگست کو انشاءاللہ ہو جائے گا۔ اس میں 2 کوئز آئیں گے، ایک مڈ کوئز اسے بولتے ہیں 4 جولائی کو، اور 16 اگست کو فائنل کوئز ہو جائے گا۔ تو اگر آپ لوگ ریویژن چاہ رہے ہیں، جن لوگوں کو گرامر کے اندر ایشوز آ رہے ہیں، وہ 15-20 منٹ پہلے، 15 منٹ ہم رکھیں گے 9:15 پہ، وہ آپ اس کی ریویژن کے لیے بھی آ جائیں تاکہ آپ کو تھوڑا سا ایزی ہو جائے۔ یہ پورا شیڈول ہے، یہ ہمارا 22-23 کو ہماری کلاس سٹارٹ ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ اس طریقے سے 2 کلاسیں ہوں گی، پھر 29-30 کو ہوگی، پھر 5-6 جون کو ہوگی، 12-13 جون کو ہوگی۔ اس طریقے سے انشاءاللہ یہ کورس ہمارا فنش ہو جائے گا فائنل۔ 14-15 کو ہماری فائنل ریویژن ہو جائے گی، اور اس کے بعد 16 کو ہمارا ہو جائے گا۔ اچھا، یہ فارملی رجسٹریشن کا لنک ہے جو کہ آپ لوگوں کو پہلے بھجوا دیا گیا تھا۔ اس کے اندر آپ رجسٹرڈ ہو جائیں۔ اگر آپ اس کے اندر رجسٹرڈ نہیں ہوں گے تو آپ کو سرٹیفکیٹ نہیں ملتا، اس کے اندر رجسٹرڈ ہونا ضروری ہے۔ اچھا، اس کے اندر بعض لوگوں کو تھوڑی سی کنفیوژن ہے، مثلا انہوں نے نام اپنا کوئی کس طریقے سے لکھا ہے، کچھ چیزوں کو مس کیا ہوا ہے۔ تو یہاں پہ میری ایک ریکویسٹ ہے، آپ کو ہوم ورک کے لنکس آیا کریں گے،
ये टोटली कंप्यूटराइज सिस्टम होगा, कंप्यूटर उसको जनरेट कर रहा होगा। अगर आप अपना नाम जो एक दफा लिखेंगे वही रहना चाहिए। मतलब मैं यहाँ पे एग्जाम्पल कोड करता हूँ, यहाँ पे मुझे नजर आ रहा है अब्दुल वकील इब्राहिम। तो ये जिस तरीके से इन्होंने अपना नाम लिखना है ABDUL, ए कैपिटल लिखें, बाकी स्मॉल लिख दें, फिर इसी तरह वकील तो W कैपिटल लिख दें। अगर इन्होंने एक दफा बड़े कैपिटल में लिख दिया तो वो इसको सिस्टम जो है एक अलग से आइडेंटिटी दे देगा। तो जरा काइंडली जो आप अपने उस पर लिखना चाह रहे हैं नाम सर्टिफिकेट पे, जरा काइंडली एक ही दफा लिखें और हर होमवर्क में, हर क्विज में, हर जगह पे जहां पर भी आपका नाम चले तो उसी तरीके से लिखें। बाकी यहाँ पे करने वाले काम क्या हैं वो ये है कि जो आपने करना ये है कि आपको एक क्लास के बाद, 2 क्लास के बाद आपको एक होमवर्क का लिंक आया करेगा। उसी जो व्हाट्सएप का ग्रुप है उसके अंदर आपको एक लिंक आ जाएगा, आप उसको ओपन करेंगे, छोटा सा क्वेश्चन होंगे, 13-14 नंबर का, 20-25 नंबर का आपको क्विज होंगे। आपने सिंपल आपने पढ़ना है, नीचे 4 ऑप्शन दी होंगी, उस किसी भी ऑप्शन में आपने टिक कर देना है तो आपका क्या हो जाएगा, वो करेक्ट ऑप्शन आंसर जो होगा वो टिक हो जाएगा। इस तरीके से आप अगर उसको करना चाहते हैं तो दोबारा चेंज भी कर सकते हैं। तो इसको जब आप एंड में क्या होगा, सबमिट करेंगे, सबमिट। जब आप सबमिट करेंगे तो सिस्टम कंप्यूटराइज जनरेट होगा तो हमारे पास वो आ जाएगा। तो इस तरीके से होमवर्क होगा। आप होमवर्क, इसको हम घर का काम कहते हैं, इसमें आप PDF फाइल्स दे सकते हैं, जो आपको बुक्स अगर आपके पास हैं या हम सॉफ्ट कॉपी आपको भिजवाएंगे वहां से देख सकते हैं, वीडियोस आप देख सकते हैं, जहां कहीं से भी आप हेल्प आउट ले सकते हैं, होम वर्क के अंदर आपको ले सकते हैं। लेकिन जब क्विज होंगे, 2 क्विज होंगे, उसके अंदर आपको वो एज ए एग्जाम होंगे। जो लोग ये करना चाहते हैं वो कर लें, उनको सर्टिफिकेट चाहिए हो तो ये काम करने पड़ेगा। अगर वो सर्टिफिकेट नहीं चाहते तो तब उसको जरूरत नहीं है, वैसे भी आप क्लास को ले सकते हैं। ठीक है, इसके बाद ये आपको थोड़ा सा बता दें कि मार्क्स किस तरीके से होंगे। जो होमवर्क जिसकी मैंने अभी बात की है उसके 15 वेटेज होगी, 15 नंबर उसके होंगे। अच्छा, इसी तरह एक ये 2 बुक्स या इंशाल्लाह आपको आगे जाके दिखाते हैं, इसको हम बोलते हैं वर्क बुक। वर्क बुक ये होगी, ये इसके अंदर खाली खाने बने हुए हैं, लिखा हुआ है और इसके अंदर आपने इसको फिल करना है, यानी कि सवाल लिखा हुआ है उसको सिर्फ आपने जवाब लिखने हैं। ये कंप्लीट एक बुक है 20 लेसन की, ये अगर आप कर लेंगे तो इसका क्या 15 वेटेज होगी। या आप अगर आप बुक्स मंगवाना चाहते हैं तो मंगवा सकते हैं, वरना आपको सॉफ्ट फॉर्म में आ जाएंगे, वहां से आप इसका प्रिंट ले लें और वहां से भी कर सकते हैं। जो गैर मुबालिक दूसरे कंट्रीज के अंदर है वहां से उनको प्रिंट लेना पड़ेगा, और जो पाकिस्तान के अंदर हैं तो वो पाकिस्तान के अंदर इसको मंगवा ले तो ज्यादा बेहतर होगा। इस तरह जब मिड टर्म होगा उसके 30% वेटेज होगी, और जो फाइनल की होगी उसकी 40-30-70, और ये 15-15 ये भी 30 बनते हैं, तो ये आपके 100% वेटेज बन जाएगी। इस तरीके से आपका जितने अच्छे मार्क्स होंगे उसी हिसाब से आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। सबसे बेहतरीन सर्टिफिकेट हम उसको कहते हैं सर्टिफिकेट ऑफ डिस्टिंक्शन, यानी कि एक्सीलेंस, बेहतरीन, वो 90% अबव। अगर आपके 100% है, 99, 98, 98 पॉइंट समथिंग, 90% आपके मार्क्स होंगे तो आपको वाला सर्टिफिकेट मिल जाएगा। जिसके 70 और 89 के दरमियान को उसको मेरिट का सर्टिफिकेट बोलते हैं। और जो इसको कंप्लीट करेगा उसको हम कहते हैं 70% अटेंडेंस के साथ और 50 और 69 लेगा तो उसको कहते हैं सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन। और जो अगर सिर्फ पार्टिसिपेट करेंगे, अपनी अटेंडेंस होगी उनकी, और उनके अगर कोई नंबर भी नहीं है, अगर होमवर्क नहीं करते, तब भी अगर वो सर्टिफिकेट लेना चाहे तो उनको पार्टिसिपेट का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो ये इस तरीके से ये मार्क्स, क्लैरिफिकेशन, एलिजिबिलिटी जिस तरीके से होगा ये होगा। अगर आप इसको सिंपल क्लासें भी लेते रहते हैं तब भी इंशाल्लाह सफिशिएंट है, इंशाल्लाह आपको बेहतरीन किस्म का समझ आएगा। जिंदगी में आपने बहुत से मौके देखे होंगे, बेहतरीन क्लासें ले होंगी, लेकिन इंशाल्लाह जिस तरीके कोशिश करेंगे हम आपको आसान से आसान तरीके से इसको पढ़ाएं, आसान से आसान तरीके से, जैसे नेचुरली तौर पे आपको लिया जाता है वैसे इंशाल्लाह हम इसको आपको पढ़ाएंगे, बताएंगे। जिस तरह बच्चे सीखते हैं, बच्चे को नहीं सिखाया जाता कि क्या बोलना है क्या नहीं, बच्चा खुद बोल रहा था, इस तरीके से इंशाल्लाह आपको इसको ये है जी सर्टिफिकेट एक्सीलेंस। ये आपका नाम होगा, यहाँ पे मैं टीचर, मेरा नाम होगा, और अरशद इकबाल मलिक साहब के होंगे, ये अल-फलाह मंजिल ट्रस्ट आपको इशू करेगा, ये सर्टिफिकेट होगा, इसका प्रिंट भी ले सकते हैं। अब कोर्स और उसकी मटेरियल की बात कर लेते हैं। कोर्स का मवाद क्या है, सिर्फ और सिर्फ 2 बुक्स हैं,
اور کچھ بھی نہیں ہے. اس کو ہم کہتے ہیں ورک بک. ٹھیک ہے جی, آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ایک ورک بک ہے, اس کے اوپر آپ نے لکھنا ہے کیونکہ لکھنے سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اسی طرح یہ ایک ٹیکسٹ بک ہے. اس کے اندر اگر آپ پڑھنا چاہیں بہترین قسم کا کلر قسم کی یہ بک ہے. یہ دیکھیں اگر آپ کو نظر آ رہے ہوں, نظر آ رہی نہیں آ رہی, ٹھیک ہے جی, یہ کلر بہترین قسم کے کلر کی یہ بکس ہیں. تو یہ اگر آپ منگوانا چاہیں تو یہ آپ منگوا سکتے ہیں کوریئر چارجز کے ساتھ تقریباً 1300 روپے کی. ویسے اگر آپ الفلاح منزل ٹرسٹ سے اسلام آباد سے لیں تو یہ 850 کی ہے, 850 کی ہے. یہ کارڈ بھی بیچ میں فری میں آتا ہے. اس کے اوپر کمپلیٹ جو ہے نا سارا پورے کورس کے الفاظ اس کے اندر ہے. اس کو اگر آپ اس طرح فولڈ کر کے اپنی پاکٹ میں رکھ لیں اور جب کبھی موقع ملے اس کو پڑھتے رہیں تو ساری زندگی آپ انشاءاللہ اس کو نہیں بھولیں گے. اچھا, اب یہ تو ریکوائرمنٹ جو میں نے ابھی بتائی ہیں 3 چیزیں ریکوائرڈ میں. یہ نمبر دیا ہوں حسین صاحب کا, یہاں سے آپ ان سے کانٹیکٹ کریں یا آپ کو بکس جو ہیں آپ کے ایڈریس پہ بھجوا دیں گے. تیسری ادھر دیا ہوا تعلیم القرآن, یہ ایک پارا ہے جی, اس کا ہم تعلیم القرآن کہتے ہیں. ویسے اس کے چارجز 100-150 ہیں. اگر منگوانا چاہے اس کی ضرورت فی الحال نہیں ہے, لیکن نیکسٹ لیول پہ اس کی ضرور پڑتی ہے. ایک ایک ورڈ کا ترجمہ ایک ایک اس کا بتایا ہوا ہے, پورے سیٹ ہے. لیکن یہ پہلا جو پارا ہے اس کی میں آپ کو تصویر دکھا رہا ہوں. یہ تعلیم القرآن جو میں نے ابھی دکھایا ہے, دیکھیے یہ ایک ایک ورڈ ایک ایک حرف کا اس کے اندر ترجمہ دیا گیا. یہ اگر آپ منگوانا چاہیں منگوا لیں, ورنہ ضرورت نہیں ہے. اچھا, اب انداز تعلیم کیا ہوگا. عربی قواعد کو جدید کتب کے ساتھ یہ بنا ہوا کورس. قرآن جن میں اکثر الفاظ کی تعداد آپ کو بتائی جائے گی اس کورس میں جو ہم پڑھ رہے ہوں گے کہ یہ قرآن پاک کے اندر کتنی دفعہ الفاظ آئے ہیں, کتنے آئے ہیں, یہ آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے پڑھانے کے جدید انداز اشاروں کی مدد سے. ٹھیک ہے جی, اشاروں کی مدد سے انشاءاللہ جلدی سے جلدی آپ سیکھیں. نئی زبانوں کے سیکھنے کے جدید انداز, دماغ کی صلاحیتوں کے استعمال, خود کو بہتر کرنے پر کتب کے ذرائع. اس طریقے سے انشاءاللہ یہ آپ کو ہم اس کے میں بتائیں گے. اب ایک بہت ہی ضروری وضاحت یہاں پہ کرنا چاہتا ہوں کہ میں کوئی مولوی نہیں ہوں, میں کوئی علماء نہیں ہوں. میرا نام اعجاز احمد ہے. آپ مجھے نام سے پکار سکتے ہیں, بردر کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے یہ سیکھا ہے, میں نے اپنے استادوں سے سیکھا ہے. میری جو پوزیشن ہے یہ ہے کہ میں نے سیکھا ہے اور آپ تک میں پہنچا رہا ہوں. یہی کام آپ بھی کریں گے. آپ اس کو سیکھیں اور لوگوں تک آگے ٹرانسفر کریں, آگے تک اس کو بھیجیں. ٹھیک ہے جی, اگر مجھے کوئی کسی چیز کا پتہ ہوگا تو میں انشاءاللہ آپ کو فوراً بتاؤں گا. اس کورس سے ریلیٹڈ جو آپ سوال کریں گے وہ انشاءاللہ آپ کو اس وقت بتایا جائے گا. اگر آپ اس کورس کے علاوہ بات کریں گے تو ہم اس کو کہیں گے بعد میں. اگر کوئی ایسی بات ہوگی جو اس کورس سے ریلیٹڈ ہوگی لیکن کچھ ایسے باتیں ہوتی ہیں اس کو ہم 1 to 1 میں یہ اشارہ کروں گا کہ آپ میرے ساتھ واٹس ایپ گروپ میں کسی جگہ آپ مجھ سے پوچھ لیں. جی سسٹر غزالہ فاطمہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں آپ, انمیوٹ کر کے بتائیں. ویسے تو یہ بعد میں انشاءاللہ ہم لیں گے. جی سسٹر غزالہ, آپ اپنے آپ کو انمیوٹ کر سکتی ہیں. جی سر, میں نے یہ پوچھنا تھا کہ آؤٹ آف کنٹری یہ بکس کیسے منگوائی جا سکتی ہیں. پھر آؤٹ آف کنٹری کا سسٹر تھوڑا سا ایشو ہے, تو آپ کوشش کریں کہ آپ اس کا پرنٹ ہی لیں وہاں سے. تو پرنٹ یہ واٹس ایپ سے نکلوائیں گے, جی جی ادھر واٹس ایپ بھیجا سے میں جائے گا. انشاءاللہ آپ کو یہ جن کی PDF ہوں گی وہ انشاءاللہ میں آپ کو بھجوا دوں گا. جی جزاک اللہ خیرن. تو کوشش کریں کہ اپنے اس طرح ایک سوال جو ہے نا اینڈ میں رکھیں, کیونکہ ہم نے ٹائم کو مینٹین کرنا ہوتا ہے. ٹائم کے بعد جو لوگ جانا چاہیں, جو رکنا چاہیں, وہ ان کی مرضی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ میری بہن تھوڑا باقی سب لوگ بھی اس چیز کا خیال کریں. کویسچن آنسر جو بھی ہوگے جو ریلیٹڈ ہوگے انشاءاللہ ہم سینٹر میں بھی لیں گے. جی جزاک اللہ. جی جی, تو میں نے بھی سیکھا ہے اس کو اور آگے آپ تک پہنچا رہا ہوں. تو آپ اس کو انشاءاللہ سیکھیں گے, پھر آگے آپ اس کو ٹرانسفر کیجیے گا. اب بات یہاں پہ یہ ہے کہ قرآن مجید کو سمجھنا کیوں ضروری ہے. اس کے اندر 2-3 مثالیں. ایک مثال تو دن کے 6 لیکچر ہے, اور ہمارا سفر کیا ہے, مسلم بائی چانس سے ہم نے چوائس پہ جانا ہے. کیا کرنا ہے, مسلم بائی چانس سے کس پہ جانا ہے, چوائس پہ جانا ہے. اب اس کی 2-3 ایگزامپل یہاں پہ کوٹ کر لیتے ہیں. اب چانس کیا ہے اور چوائس کیا ہے. ہم ایک مسلم گھرانے میں پیدا ہوئے,
ہمارے کان میں اذان دی گئی اور ہم کیا بن گئے؟ مسلمان بن گئے. تو ہم نے اس کو چوز نہیں کیا بلکہ ہم چانس پہ آ گئے کہ جی ہم بس ٹھیک ہے اس میں مسلمان گھرانے میں پیدا ہو گئے اور اس کو ہم نے آگے. تو ہماری لگن ہمارا شوق وہ نہیں ہے. اب یہاں پہ میں ایک ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں. 6 لیکچرز کی بات ابھی میں کر لیتی ہوں. ابھی چیٹ باکس میں آپ لوگ مجھے آنسر کیجئے گا. مجھے بتائیں کہ آپ ایک سیمیسٹر پڑھتے ہیں جرمن لینگویج میں، جرمنی کی لینگویج ہے، آپ اپنی کلاس کو بھی اٹینڈ کر رہے ہیں، آپ نے 6 ماہ کا سیمیسٹر کمپلیٹ ہر دفعہ کلاس میں گئے، 2 گھنٹے کی کلاس، گھنٹے کی کلاس آپ نے اٹینڈ کی، لیکن آپ کو جرمن زبان نہیں آتی. آپ کلاس اٹینڈ کرتے ہیں، گھر آ جاتے ہیں، پھر جاتے ہیں کلاس اٹینڈ کرتے ہیں. اب مجھے بتائیں آپ چیٹ باکس میں کیا آپ پاس ہو جائیں گے؟ جی بابر شریف بالکل، سسنگالہ محمد حسین نہیں ہوں گے. جی جب تک آپ سمجھیں گے نہیں، جب تک آپ جرمن لینگویج کو سمجھیں گے نہیں تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گی. جی جزاک اللہ، ٹھیک ہے، سب لوگوں نے لکھ دیا. اب ہوتا کیا ہے، میرے بردرز بہت زیادہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہ کیا کرتے ہیں، مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں، فجر کی اذان اس میں جاتے ہیں، 2 فرض پڑھتے ہیں، وہاں پہ ہمارے قاری صاحب، ہمارے مولانا صاحب قرات کرتے ہیں، ہم چپ کر کے خاموشی سے سنتے ہیں. نو ڈاؤٹ اس کا ثواب ہے، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آتی. اس طرح ظہر کی نماز عصر کی چھوڑ دیں، مغرب میں جاتے ہیں، 3 فرض پڑھتے ہیں، وہاں پہ 2 قاری صاحب بلند آواز سے پڑھ رہے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آتی. عشاء کی نماز میں 4 فرض پڑھتے ہیں، 2 قاری صاحب اونچی آواز میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آتی. اب 6 دن کے اندر ہم نے 6 نمازیں، 6 لیکچر، 6 دفعہ مسجد، اس میں 3 دفعہ مسجد، بس 5 دفعہ گئے، لیکن اس میں 2 ہم نے سارے وہ اٹینڈ کیے، لیکن ہمیں سمجھ نہیں آئی کہ قاری صاحب نے کیا پڑھا. ہم نے کیا کرنا ہے، سمجھنا ہے قرآن پاک کو، سمجھنا، ایٹ لیسٹ اتنا سمجھنا ہے کہ ہم جو نماز پڑھ رہے ہیں وہ کیا پڑھ رہے ہیں، اس پہ تو ہمیں غور کرنا چاہیے نا. جی چیٹ باکس میں آپ کے لیے آپشن ہے، لکھیں آپ، بالکل کرنا چاہیے. اب کیا ہے، آپ کو روکتا کون ہے؟ آپ کا سب سے بڑا دشمن شیطان. جب آپ اس ٹریک پہ چلیں گے، جب آپ اس کو سیکھنا شروع کریں گے، تو وہ آپ کو بار بار روکے گا کہ بھئی آپ کس طرف پہ چلو گے، آپ کے بس کے کام نہیں ہے. یا آہستہ آہستہ دیکھیے کہ آپ کی کلاس میں بھی لوگ کم ہوتے ہیں. رمضان شریف آتا ہے، پہلے دن دوسرے دن مسجد کے اندر پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی، پتہ چلتا ہے چھت سے اوپر سے بھی ساری فل ہو گیا. آہستہ آہستہ گریجوٹی کیا ہوتا ہے، کم ہوتی ہے. کہتے ہیں شیطان قید میں ہوتا ہے، لیکن پھر بھی کیوں کم ہوتے ہیں لوگ. اسی طرح اس کورس کے اندر بھی شیطان ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، اس سے ہم نے بچنا ہے. وہ بھی انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے کس طریقے سے بچنا ہے. ٹھیک ہے جی. تو ہم نے ہمارا سفر کیا، ہم نے چاند سے چائس پہ جانا ہے انشاءاللہ. اب کورس کا تعارف، انٹروڈکشن یہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے. قرآن کا معجزہ کیا ہے، ذرا کائنڈلی کوئی چیٹ باکس میں لکھیں گے. کوئی بات نہیں، اگر آپ کو نہیں پتا، جو آپ کے مائنڈ میں ہے وہ آپ بتا دیں، باقی انشاءاللہ آپ کو پتہ چل جائے گا. قرآن کا معجزہ کیا ہے. جی اینی بردر، اینی سسٹر. ہدایت ابھی تک نہیں بدلا، ٹھیک ہو گیا، بار بار پڑھنا. جی ڈفرینٹ ورڈ، ڈفرینٹ میننگس. جی یہ خود ایک معجزہ ہے، جو بھی پڑھتا لگتا ہے اس کی بات ہو رہی ہے. جی چلیں دیکھ لیتے ہیں. قرآن کا معجزہ جی انسان میں تبدیلی. اس کا معجزہ کیا ہے جی، انسان میں تبدیلی. اگر وہ اس کو پڑھتا ہے، وہ انسان اپنے اگر تبدیلی نہیں لاتا
تو وہ اس نے کچھ نہیں کیا. تو قرآن کا معجزہ کیا ہے؟ تبدیلی. کس میں؟ انسان میں. ہم میں کیا ہوگی؟ تبدیلی. جی اب تھوڑی سی ہدایات. 1 of the 5 ways. آپ کے سوالوں کے جواب ہم 5 طریقے سے دیں گے. ابھی جیسے آپ چیٹ باکس میں لکھ رہے ہیں, ہینڈ ریز آپ کر لیں گے, اس میں انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے. لائیو کویشچن ایٹ دی اینڈ. زیادہ ہمارا یہی ہوتا ہے کہ ہم اینڈ میں آپ کی ہینڈ ریز کے ذریعے آپ کے سوالوں کے جواب دیں گے, کیونکہ کلاس کا ٹائم ایک مقرر ٹائم ہوگا. جو لوگ جانا چاہیں گے اس کے بعد جا سکتے ہیں, جو رکنا چاہیں اپنے سوال کرنا چاہیں, جو آپ کو جتنی بھی کنفیوژن ہوگی, جو بھی مسائل ہوگے انشاءاللہ اس کو ہم بتائیں گے. اب یہاں پہ 2-3 چیزیں کلیئر کر دینا چاہیے. کوئی لیکچر نہیں ہے, کوئی تفسیر نہیں ہے, تجوید کا کورس نہیں ہے, یہاں پہ ناظرہ نہیں ہے, فقہ کا کورس نہیں, کسی بھی فقہ سے کوئی تعلق نہیں ہے اس کا. ہم نے کیا کرنا ہے؟ صرف اور صرف قرآن پاک کا ترجمہ ہم نے سیکھنا ہے. ایک ایک ورڈ کو لے کے وہ انشاءاللہ ہم بتا بھی دیں گے آپ کو. اور اس کورس میں جو میں کورس پڑھا رہا ہوں اس کے اندر ہم نے صرف اور صرف نماز کا ترجمہ دیکھنا ہے. جب ہم نماز کا ترجمہ پلس تھوڑی سی گرامر سیکھ لیں گے, ہم نے جو قرآن پاک کے اندر انشاءاللہ ایٹ دی اینڈ ہم پروف دیں گے آپ کو کہ ہمیں قرآن پاک کی ہر سطر میں سے 50% الفاظ سے 50% سے زیادہ الفاظ کا ترجمہ آتا ہوگا. جب آپ قرآن پاک کھولیں گے, اس طرح آپ دیکھیں گے, تو انشاءاللہ نماز کے بعد, نماز کے کورس کے بعد اس کے اندر ایک لائن میں سے آپ کو آدھے سے زیادہ الفاظ آ رہے ہوں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, تو یہ باتیں یہاں پہ کلیئر کرنی ہے. کسی قسم کا فقہ سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. آپ نے موبائل بند رکھنا ہے, آپ نے دوسروں کو اس کی دعوت دیں. ابھی تو کورس سٹارٹ ہو رہا ہے, کل تک ہم رجسٹریشن بند کر دیں گے, کیونکہ کل اس کو تھوڑا سا ہم پھر دوبارہ وہ ریپیٹ کر لیں گے. جی کتب منگوانے کا میں نے اس کے اندر سلائیڈ کے اندر نمبر آیا ہوا ہے. میں انشاءاللہ گروپ میں بھی پورا کمپلیٹ آپ کو طریقہ بتا دوں گا کہ آپ نے جو کتابیں کس طریقے سے منگوانی ہیں. پیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں, آپ کو ان کے اکاؤنٹ کے اندر الفلاح منزل ٹرسٹ کے اکاؤنٹ کے اندر 1300 پے کریں, اسکرین شاٹ لیں, اور ان کو جو حسین صاحب کا نمبر ہے وہ آپ کو دیں گے, اس پہ آپ ان کو واٹس ایپ کر دیں, تو انشاءاللہ 1 یا 2 دن میں آپ کو بکس مل جائیں گی. ٹھیک ہو گیا جی. یہ دوبارہ لیکچر نہیں ہے, تفسیر نہیں ہے, تجوید نہیں ہے, ناظرہ نہیں ہے, فقہ کا کورس نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اپنے موبائلس کو ڈیورنگ کلاس بند رکھیں, اپنی پوری کی پوری کنسنٹریشن توجہ اس کورس پہ رکھیں. یہ بار بار آپ کو انشاءاللہ چانس نہیں ملے گا. اب یہاں آپ سے ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے. اب یہاں آپ کلاس کے اندر شامل ہیں, آپ اسٹوڈنٹ موڈ میں بیٹھے ہیں یا ٹیچر موڈ میں؟ جی ذرا کائنڈلی لکھیں چیٹ باکس میں ذرا جلدی. جی گلیکسی ہے, اسٹوڈنٹس ارسلہ افتخار اسٹوڈنٹس, غزالہ جی اسٹوڈنٹ. جی بوتھ, بابا شریف بوتھ. جی ٹھیک ہو گیا. آپ نے ٹیچر موڈ میں بیٹھنا ہے, آپ نے سیکھنا ہے, اس کے بعد آپ نے سکھانا ہے. جو کچھ آپ نے سیکھنا, آپ کسی اپنے بچے کو سکھا دیں, کسی اسٹوڈنٹ کو سکھا دیں, کسی کولیگ کو سکھا دیں, کسی بہن بھائی کو سکھا دیں, مدر فادر بردر ان لا, سسٹر ان لا, فادر ان لا, کسی ایک کو اس بارے میں ضرور بتائیں. اس سے فائدہ سب سے زیادہ آپ کو ہوگا. آپ جو سیکھا ہوگا دوسروں کو بتائیں گے تو انشاءاللہ اس میں جلدی لرننگ ہوگی. اب اس کو پھر مزید انٹروڈکشن. قرآن جی سمجھنے کا آسان اور تیز ترین طریقہ اس سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے. یہ پوری کی پوری ایک ریسرچ ہے. اب اس کے اندر اشاروں کی مدد سے قرآن کے 50% الفاظ صرف اور صرف 20 گھنٹوں میں ہم سیکھیں گے. اشارے بہت امپورٹنٹ ہیں, انشاءاللہ آگے جا کے ابھی آج ہی کی کلاس میں آپ کو بتا دیں گے کہ اشارے کس طریقے سے ہوتے ہیں. قرآن کے 50% 50% سے زیادہ الفاظ اس کورس میں آپ تقریباً 20 گھنٹوں میں سیکھ جائیں گے. کل 20 اسباق ہے جو انشاءاللہ 20 کلاسوں میں پڑھا دیے جائیں گے. اب نماز سے ابتدا, نماز سے شروع کیوں اور کوئی چیز نہیں. بس آج سے کوشش کیجیے کہ ہر وہ چیز جو آپ کو عربی میں آتی ہے اس کا ایک ایک لفظ سمجھنے کی کوشش کیجیے. ہر مسلمان مرد, عورت, بوڑھے, جوان, یہاں تک کہ بچوں کے لیے بھی یہ کورس ضروری ہے.
अब फर्क नंबर 2 क्या जी, हमने सुनने और पढ़ने पर ज्यादा तवज्जो देनी है, बोलना और लिखना कम है। मैं जो पढ़ा रहा हूँ आपने उसको ज्यादा से ज्यादा सुनना है, फिर उसके बाद आपने रिपीट कर लेना है, पढ़ लेना है, तो इंशाल्लाह बेहतरीन किसका, इससे क्या होगा, आपके दिमाग पे बोझ भी कम से कम पड़ेगा। जो हमारे बूढ़े माँ बाप, बूढ़े जो हैं, वो ये कहते हैं कि जी हम सीख नहीं सकते, सबसे ज्यादा वही लोग सीखते हैं। मेरे बेशुमार स्टूडेंट्स हैं जो अबव 60 उन्होंने सीखा और आज अल्हम्दुलिल्लाह काफी हद तक वो आगे बढ़ चुके हैं। अब फर्क नंबर 3, अल्फाज मायने पे ज्यादा जोर, फितरी और आसान जैसे बच्चे सीखते हैं। अब बच्चा बोलता है, वो नहीं सीखता कि मैंने पानी पीनी है या पीना है, खाना खाना है या खाना खानी है। उसको नहीं पता कि मेरी ग्रामर में किस तरीके से, जिस तरह एक बच्चा सीखता है, इसी तरीके से हम इसको आपको सिखाएंगे, उसी तरीके से आपको इंशाल्लाह इसके बारे में बताएंगे। ठीक है जी। नेचुरल, शुरू में कवायद पर कम जोर, वरना लोग इससे क्या होता है, डर जाते हैं, फिर ये पता नहीं क्या पढ़ाना शुरू कर दिया है, ग्रामर शुरू कर दी है, क्या शुरू किया हुआ है। नहीं, मैंने पहले भी बताया, फितरी जैसे बच्चे सीखते हैं। बच्चे को नहीं बताया जाता कि कौन सा सेंटेंस आपने बोलना है, माजी का बोलना है, हाल का बोलना है, मुस्तकबिल का बोलना है। बच्चा बोलता है, सीखता है। जैसे यूमिनूना, अब ये एक वर्ड है ग्रामर का, आप लोगों ने अक्सर पढ़ा होगा, ये क्या है जी, इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं, ये देखें जो कुछ लिखा हुआ है, शायद आप यूमिनून का तर्जमा आसान हो, ये सारी चीजें याद रखनी मुश्किल हो। गायब है जी, जमा है, मुजक्कर है, महमूज है, बाब इफ़ाल से है, फ़इल मुदारे है, मरफू है। ठीक है जी। अभी इसके बारे में देखें जी, आल खमसा है, ज़मीर मसला, ये चीजें याद रखनी जरूरी नहीं है। यूमिनून का हम तर्जमा सिर्फ और सिर्फ इशारों से फितरी तरीके से आपको बताएंगे, रटने की जरूरत नहीं। अब इस कोर्स की क्या जी इम्तियाजी खसूसियात, वो आपको थोड़ा सा बता दें। सबसे ज्यादा बेहतरीन तरीका इस कोर्स में क्या जी, सूरह फातिहा से शुरू करते हैं। नमाजों में रोजाना 32 बार अरबी में हम अल्लाह से बात करते हैं। कैसा जबरदस्त आगाज और मकसद भी साथ ही में हासिल हो रहा है। ठीक है जी। 32 बार हम नमाज में सूरह फातिहा नमाज पढ़ते हैं। 1 घंटे से ज्यादा, हम तकरीबन 1 घंटा नमाज में लगाते हैं। हम हर रोज 5 नमाजों के तकरीबन क्या जी 1 घंटा गुजारते हैं। क्यों ना हम इसी अरबी को सीखना शुरू करें जो कि हमें आती है। नमाज सबको आती है ना, तो हम इसी नमाज का तर्जमा सीखेंगे और हमें इस कुरान पाक के अंदर आने वाले 50%, 50% अल्फाज का तर्जमा आता होगा। क्यों ना हम इसी से अरबी को सीखना शुरू करें। ये बहुत ही मौसर तरीका है, हर मुसलमान मर्द, औरत, बूढ़े, जवान, बच्चों के लिए बेहतरीन है, मुफीद है। इंशाअल्लाह इससे बेहतरीन तरीके से सीखेंगे। कुरान समझने क्या जरूरी है, पहले हम अल्फाज को लेते हैं। अब क्या चीज है जी इसमें, हाफजी मदनी मुसहफ, ये जो मेरे पास है इसको हम बोलते हैं हाफजी मदनी मुसहफ, जो कुरान हिफज करने वालों के लिए आमतौर पर इस्तेमाल होता है। अच्छा, अब लोग पूछते होंगे इसमें क्या है। इसमें यह है कि जी हर जो सफ़ा है उसके ऊपर आयत के ऊपर एंड हो रहा होता है। अगर आपको नजर आए जो सफ़ात हैं, यहाँ पे आयत के ऊपर पूरी बात हो रही है, पूरा उसमें एंड हो जाता है, बात वहां पे कंप्लीट हो जाती है। इसको इसलिए हाफजी मदनी मुसहफ, ये देखिए आपको नजर आ रहा है, ये यहाँ पे देखिए आयत खत्म हो रही है, दोनों तरफ पेजेस देखेंगे तो यहाँ पे हर पेज के एंड में यहाँ पे आयत खत्म हो रही होगी। तो जो हाफिज लोग हैं उनको ये याद करने में आसानी होती है। इस मुसहफ की हम अगर बात करें, ये देखें जिस वक्त हम ये कोर्स खत्म कर लेंगे, हम ये देखें, ये जो रेड कोटेड है ये हमें आते होंगे, ये 1-2 अल्फाज हर लाइन में देखें आपको नहीं आ रहे होंगे, बाकी सब आ रहे होंगे। ये कहते हैं जी 50%, मैं कहता हूँ 60% से अब इंशाल्लाह आपको आते होंगे। अब हम इसी हाफजी मदनी मुसहफ की बात करते हैं जी। इसमें सफ़ात कितने, 600 सफ़ात है। ये एक इंट्रोडक्शन भी आपको दे रहे हो, थोड़ा सा जरा आप चैट बॉक्स में आपने लिखना है। अब मैं बात करता हूँ इसकी, हर पेज के ऊपर 15 लाइनें हैं, 15 सतूर है, हर सफ़े के ऊपर सतूर कितनी है, 15 है। ठीक हो गया जी। और अगर मैं अल्फाज की बात करूं तो हर सतर में तकरीबन 8-9 अल्फाज हैं। 9 की बात कर लेते हैं तकरीबन,
اب مجھے بتائیں ایک صفحے پر کتنے الفاظ ہوں گے, کس کا میتھ اچھا ہے؟ ایک صفحے پر 15 لائنیں اور ایک لائن کے اندر 9 الفاظ ہیں, تو ایک پیج پر کتنے الفاظ آ گئے؟ جی 155 حسن صاحب, 130 شیخ عرفان صاحب, 135 ڈاکٹر سمینہ, یہ اور بھی اوپر گزرا ہے جی. نوشین 135, بالکل ٹھیک ہے جی, بالکل ثنا کمال, بالکل ٹھیک ہے جی. فاطمہ عادل, بالکل ٹھیک, آپ لوگ ٹھیک لکھ رہے ہیں. 15 کو ملٹیپلائی کریں 9 سے 135 آتے ہیں, لیکن میں نے بات کی ہے 9 تقریباً, کسی میں 8 بھی ہوتے ہیں نا, تو ہم اس کو ایوریجن 130 کرتے ہیں. ایوریج کیا کر لیتے ہیں, وہ الفاظ ہر صفحے پر کتنے 130 ہے تقریباً. اب ہم بات کروں ایک صفحے پر تو ہو گئے 130 الفاظ اور 600 صفحات ہیں, تو ٹوٹل الفاظ کتنے ہو گئے ہیں؟ دیکھتے ہیں, ذرا مشکل ہو گیا. 600 کو ملٹیپلائی کریں گے 130 کے ساتھ, سوری میں لائن سمجھا, چلیں کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں جی. شیخ عرفان صاحب 78,000, فاطمہ عادل 78,000, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ دیکھیں کل الفاظ 600 صفحات ہیں, 130 اگر ایک صفحے پر الفاظ ہیں تو دونوں کو ملٹیپلائی کریں تو 78,000 الفاظ تقریباً. اب ہمارا ٹارگٹ کیا ہے, اس قرآن پاک کو کمپلیٹ پڑھنے کے لیے 78,000 الفاظ کا ترجمہ ہمیں آنا چاہیے. دیکھیں کتنا مشکل ہے نا, 78,000 الفاظ کا ترجمہ آپ نے یاد کرنا ہے. بتائیں مشکل ہے نا, ہم اس کو آسان کس طرح کریں گے؟ جی بتائیں ذرا پلیز. جی یقیناً بہت مشکل ہے. یہ دیکھیں کل الفاظ کتنے ہو گئے جی 78,000. یس ڈیفیکلٹ ہے جی, ٹھیک ہو گیا جی. اگر ہم اصل الفاظ کی طرف آتے ہیں تو تکرار کے بعد ہیں وہ تقریباً 17,000. ٹھیک ہے جی, کل الفاظ کتنے ہیں 78,000, جو تکرار دوبارہ ریپیٹ ہوئے ہیں بیچ میں الفاظ, وہ بن جاتے ہیں 17,000. اگر ہم علم صرف کے قواعد سیکھ لیں تو ہمارے الفاظ رہ جاتے ہیں 4500, 4,500. ٹھیک ہے جی. اگر ہم تھوڑی سی گرامر سیکھ لیتے ہیں تو ہمارے الفاظ کتنے رہ جاتے ہیں 4500 پورے قرآن پاک کے اندر. دیکھیں یہ کافی ایزی ہے. اگر ہم مادے کی بات کریں, روٹ لیٹر کی بات کریں, تو پھر ہمارے پاس 1850 الفاظ رہ جاتے ہیں. دیکھیں کتنے کم ہو گئے. اب مادے کے الفاظ کیا ہیں, اس طرح ایک مادہ 2 یا 3 مختلف صورتوں میں آتا, بلکہ میں تو کہتا زیادہ میں آتا. جیسے اگر مادے کی بات کریں عین لام میم, مادے کی بات کریں عین لام میم, یہ دیکھیں اینڈ میں لکھا ہوا ہے نا, عین لام میم سے کون کون سے ورڈ بن رہے ہیں؟ عالمہ, علمہ, علمہ, تعلیم, عالم, علیم, علام. یہ والے اگر الفاظ ہمیں پتہ ہوں تو یہ 1850 رہ جاتے ہیں. چلیں کوئی بات نہیں, اس کی بھی ہم بات نہیں کرتے. چلے ہمارا ٹارگٹ کیا ہے جی, ہم 4500 کا اپنا ٹارگٹ فٹ کر لیتے ہیں پورے قرآن پاک کے اندر. لیکن پھر کچھ نہ کچھ ایزی ہے. اب سیکھنے میں آسان ہے, یہ قرآن پاک سیکھنے میں آسان ہے, یہ میں نہیں کہتا, یہ قرآن خود فرما رہا ہے, قرآن کے اندر خود آیا ہوا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, یہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے. یہ کہنا کہ قرآن مشکل ہے, شیطانی وسوسہ, خدا کا نام ہے, آئندہ یہ الفاظ نہ کہیے گا کہ ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے, یہ آپ کو شیطان ہے. اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک کے اندر سورہ قمر کے اندر 4 دفعہ انہوں نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. ٹھیک ہے جی, یہ کہنا قرآن مشکل شیطانی وسوسہ, ایسا ہرگز نہ سوچے اور ایسا کہیں بھی نہ. کیوں؟ آپ قرآن کو جھٹلائیں گے اگر یہ کہیں گے. اگر آپ یہ الفاظ کہیں گے تو استغفر اللہ, آپ اس قرآن پاک کو جھٹلا رہے ہوں گے کہ مشکل ہے. تو آپ کہیے کہ میری نااہلی, میری سستی, میں نہیں سمجھ سکا, تو یہ نہ کہیں کہ مشکل ہے. ٹھیک ہے, تو ہم اگر یہ الفاظ کہیں گے تو استغفر اللہ, ہم اس قرآن پاک کو جھٹلا رہے ہوں گے. اب ہم آ جاتے ہیں, یہ جو ہم نے کورس سٹارٹ کیا ہوا ہے, اس کے مقاصد کیا ہے؟ اس کا مقاصد یہ کہ قرآن سمجھنا آسان ہو جائے, بالکل آسان ہو جائے.
تو اس کے لیے ہم نے 20 گھنٹے لگانے, 20 کلاسیں ہیں, 2 کلاسز ہمارے کوئزز کی ہیں اور ریویژن وغیرہ کی آتی ہے. ٹھیک ہے جی, باقی 20 گھنٹے میں انشاءاللہ ہم آپ کو, بلکہ میں تو ایک آخری میں تو آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جی ہم نے کیا کچھ پڑھا ہے. قرآن سمجھنا کیا جی آسان ہے انشاءاللہ. نماز سمجھ میں آ جائے, جو ہم نماز پڑھتے ہیں وہ سمجھ میں آئے گی تو ہمیں پتا ہوگا ہمارا اللہ سے تعلق قائم ہو جائے گا. اسی طریقے سے کیا ہوگا جی, ہماری نماز کیا ہو جائے گی, مؤثر ہو جائے گی. نماز کیا ہو جائے گی, مؤثر ہو جائے گی, اس کے اندر خوشی اور شوق انشاءاللہ پیدا ہوگا. اور قرآن پاک کے ساتھ ہمارا تعلق کیا ہوگا, زندگی میں قرآن لانے کا طریقہ, نیک اعمال. ظاہر ہے جب آپ اس کو سمجھنا شروع کر دیں گے تو کیا ہو گیا, آپ پہ اعلیٰ اخلاق کی آپ کو ترکیب انشاءاللہ مل رہی ہوگی. اور سب سے اینڈ میں بونس, وہ کیا ہے, عربی بول چال کے 100 سے زیادہ جملے سیکھیں گے آپ. یہ ہمارے کورس کے مقاصد ہیں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہم جو کورس کر رہے ہیں اس میں کیا کیا مقاصد ہیں. نمبر 1, قرآن سمجھنا آسان ہو جائے. نمبر 2, نماز سمجھ میں آ جائے, نماز مؤثر ہو جائے. 3 نمبر 4 نمبر قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق ہوگا زندگی میں لانے کا, نیک اعمال اور عربی بول چال. یہ 6 ہمارے مقاصد ہیں. اب ہمارا کیا کہتے ہیں کورس آؤٹ لائن کیا ہے. کورس آؤٹ لائن کے اندر جی ہماری نماز, کمپلیٹ نماز, اس کے اندر اذان, قیام, سورۃ فاتحہ, رکوع, سجود, تشہد, درود اور درود کے بعد کی دعا. 6 صورتیں ہم صرف اس میں سیکھیں گے, سورۃ العصر, سورۃ الکافرون, سورۃ النصر, سورۃ الاخلاص, فلق اور ناس. 6 صورتیں ہم سیکھیں گے, 4 دعائیں سیکھیں گے. ربی زدنی علما, بسم اللہ سب کو آتی ہے. ایک ہم وضو کے بعد کی دعا سیکھیں گے اور ایک نماز کے بعد کی دعا. 4 دعائیں, یہ ہمارا ٹوٹل کورس ہوگا. کمپلیٹ نماز, 6 صورتیں, 4 دعائیں. یہ اتنی سی بات یہاں ہماری کمپلیٹ. ٹھیک ہے جی. اب ہم تھوڑا سا آپ کو انشاءاللہ انٹروڈکشن اس کا کمپلیٹ ہوتا ہے. تو یہاں پہ ایک بات کیا, تم میں سے بہترین ہو جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. آپ سیکھ رہے ہیں, میں سکھا رہا ہوں, دونوں کے ہیں جی بہترین. بہترین کون سا عمل ہوتا ہے, جو سب سے اچھا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جب اس مبارک سلسلے میں شامل کرنے کی توفیق دو, اب ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اس کو ہمیشہ قائم رکھیں. تو آج ہم اس کا تھوڑا سا انٹروڈکشن لیسن کو ہم تھوڑا سمجھ لیتے ہیں. لیسن انشاءاللہ کمپلیٹ ہم اس کو پڑھیں گے. اب اس میں کیا جی, تعوذ. سب سے پہلے جو بھی آپ نے قرآن پاک کو کھولنا تو ہم نے پڑھنا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ہمیشہ قرآن پاک کو پڑھنے سے پہلے یہ ہمیں پڑھنا چاہیے. اب اس کو ہم کس طریقے سے سیکھیں گے, اس کے 2 پارٹ ہوں گے. ایک ہم قرآن پاک کا پارٹ لیں گے اور تھوڑا سا گرامر کا لیں گے. ابھی جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں, باللہ اللہ کی, من سے شیطان الرجیم جو مردود ہے. ایک ایک ورڈ کا ہم ترجمہ لیں گے. یہ جس طریقے سے لکھا ہوا ہے اعوذ, یہ قرآن پاک کے جو گول دائرہ لگا ہوا ہے 7 بار آیا ہے, میں پناہ میں آتا ہوں. یہ کتنی بار آیا ہے قرآن پاک میں, یہ اشارہ دیا ہوا ہے. ہر کام سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, سیفٹی فرسٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے جی. اب یہ باللہ, یہ بی اور اللہ 2 ٹکڑے ہیں. بی کا مطلب ہوتا ہے کی, اللہ کا کیا ہوتا ہے اللہ. عربی کے ایک لفظ میں 2 3 4 الفاظ ہوتے ہیں, جیسے من سے, شیطان اس کی جمع بھی آپ کو بتائیں گے, رجیم اللہ کا اس کے وہ جو مردود ہے. اس طریقے سے ہم انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے. اور پھر ہم نے بعد میں کیا کرنا ہے, اس کو زندگی میں لانے کا طریقہ جاننا ہے. ہم نے اس کو اپنی لائف میں کیسے لانا ہے. تصور احساس کا ذرا مطالعہ کے بعد دعا کرنی ہے, تصاب پلان, یہ بھی انشاءاللہ آپ کو سلائڈ دکھائی جایا کرے گی. ٹھیک ہے جی. یہ ہر آیت یا ذکر ہم اس طریقے سے پڑھیں گے انشاءاللہ. اب آگے چلیں گے تو انشاءاللہ اس کو آگے لے کر چلیں گے. اب اس کے بعد ایک چھوٹی سی بریک ہوگی. یہاں پہ 2 یا 3 لوگوں سے ہم جو سوال ہوں گے, جو ہم نے عربک پڑھی ہوگی, جو ہم نے قرآن کا پارٹ پڑھا ہوگا, اس کا 1 2 سوال لیں گے. اور اس کے بعد بی پارٹ کیا ہوگا جی, گرامر کا پارٹ. جس طریقے سے یہ پارٹ آپ کو نظر آ رہا ہے, گرامر کا پارٹ. اس کے اندر ہم ہوا, ہم, انتا, انا, انتم, نحنو, من, النام, خیر وغیرہ, اس طریقے سے ہم اس کے اندر سیکھیں گے. جیسا کہ پہلے میں نے بتایا تھا کہ ہم عربی قواعد کو نہیں شروع کرتے, اگرچہ کہ الحمدللہ قواعد ہم کو بھی معلوم ہے. مجھے معلوم ہے یومنون کیا ہے, غائب ہے, جمع مذکور, باب فعال سے ہے, فعل مضارع مرفوع منصوب سارا یہ.
बल्कि मैं तो समझता हूँ कि इससे आम इंसान में अरबी से डर बैठ जाएगा। मैं अगर ये बताना शुरू कर दूँ चूना के 15 इसके हैं, योमिनून का मतलब आपको भूल जाएगा ये याद करते करते। तो इस तरीके से माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स, इस तरीके से हम नहीं आपको बताएंगे। हम बताएंगे आपको टीपीआई। टीपीआई क्या है जी? टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। ये हमारी पूरी की पूरी बॉडी है, इसको हमने इसके अंदर इन्वॉल्व करना है। ठीक है जी। तो सबसे पहले हम क्या कहते हैं जी, आपने सुनना है, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। ये होती है टोटल फिजिकल अट्रैक्शन। अब यहाँ पे आगे देखिए, सुनिए, ग्रामर हमने किसी टीपीआई टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। सुनना है पहले हमने, फिर देखिए, फिर सोचिए, फिर आपने बोलना है, कहना है, बताना है, फिर दिल से करना है और मिलकर करना है। ये इस तरीके से हम इसको लेके चलते हैं। अब इशारों की क्या जरूरत है? आपको कोई रिलेटिव आता है, कोई दोस्त आता है जो फर्स्ट टाइम आपके घर आ रहा है, वो आपसे मोबाइल पे कांटेक्ट करता है, उसको आपने उसने बताया हुआ कि मैं आ रहा हूँ। अब वो कहता है जी फोन पे मैं फलां जगह पे खड़ा हुआ हूँ, अब मैं आपके घर कैसे हैं? तो आप उसको क्या कहते हैं? अच्छा फलां जगह पे हैं, आप वहां से यूं करें जी, वहां से आप लेफ्ट हो जाएं, उंगली से इशारा भी कर रहे थे। अब उस शख्स को मोबाइल के ऊपर नजर नहीं आ रहा कि आप उसको उंगली का इशारा करें, लेकिन आप अपने दिमाग को समझाने के लिए इशारे कर रहे हैं। अच्छा वहां से आपने लेफ्ट होना है, फिर वहां से राइट हो जाना है, फिर एक चौक आएगा, वहां से इस तरह लेफ्ट हो जाए, राइट हो जाए, लेफ्ट हो जाए, तो और आप उंगली से इशारे कर रहे थे। वो शख्स आपको नहीं देख रहा। ठीक है जी। तो आप इसलिए क्यों करें? आपका दिमाग जो है ना वो उसको ले रहा होता है। दिमाग के स्टाइल को इस्तेमाल करना है, दिमाग को सिखाने के लिए, अपने आप को सिखाने, अपने आप को ईजी करने के लिए। अगर आप कहेंगे अच्छा वहां से आपने क्या होना है जी, लेफ्ट होना है, आप सोचेंगे लेफ्ट होना है, राइट होना है, स्ट्रेट जाना है, बैक जाना है, किधर जाना है, तो आप अपने दिमाग पे जोर दे रहे होते हैं। जब आप इशारा करें अच्छा वहां से राइट हो जाना है, राइट होके आपने लेफ्ट होना है, राइट होना है, लेफ्ट होना है, बाई चौक आ जाएगा, ये होगा, फलां होगा, तो आप अपने आप को, दिमाग को क्या कर रहे होते हैं? रिलैक्स कर रहे होते हैं, ईजी कर रहे होते हैं। इसको हम कहते हैं टीपीआई। टीपीआई सादा और मौसर तरीका है, अरबी जबान के सीगों के लिए आसान है, इशारे आसानी के लिए है, सारे के सारे दिमाग का इस्तेमाल, शैतान को बीच में नहीं आपने आने देना। ये जो आऊज़ु बिल्लाह पढ़ा है इसका इंशाल्लाह मैं कल आपको बेहतरीन तरीके से इसको समझाऊंगा कि आपने बीच में शैतान को नहीं लेके आना। अगर आपके बीच में शैतान आता तो मसाइल पैदा होंगे। टीपीआई के सानी 200 से प्लस अल्फाज की फहरिस्त मौजूद है, मगर हम चाहते हैं कि आप यहीं से सीखना शुरू कर दें। अगर आपको अरबी आती है तब भी, और नए तरीके को सीखने के लिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, लेटेस्ट इसके अंदर आ चुके हैं कि आपने इस तरीके से इशारों की मदद से जब आप करेंगे क्या होगा? आपको आसानी होगी। अच्छा अब यहाँ पे मैं आपको टीपीआई का थोड़ा सा बात करता हूँ। अच्छा अभी आपने मेरी जरा तस्वीर की तरफ गौर से देखना है और चैट बॉक्स में आपने बताना भी है मुझे। चलिए मैं जरा चैट बॉक्स में खोलूँ ना आपके साथ में। जी, अगर मैं आपको कहूँ कि ये मेरी जो ये एक फिंगर वाहिद के लिए है, सिंगुलर के लिए है, वाहिद के लिए है, तो चार किसके लिए होंगी? चैट बॉक्स में एक फिंगर सिंगुलर के लिए, तो ज्यादा प्लूरल के लिए, जमा के लिए। ब्रदर अवैस कह रहे हैं जी, ब्रदर जी माशाल्लाह नाम ही बड़ी स्पीड से होंगे जी। आखिर नसीम अख्तर का नजर आ रहा है, डॉक्टर समीना कह रही है प्लूरल जमा के लिए होगी। देखिए एक बात मैंने बताई, बाकी बात आपने बता दी। एक किसके लिए है? सिंगुलर। ज्यादा किसके लिए होगी? जमा के लिए होगी। अच्छा अब अगर मैं बात करता हूँ कि मेरा ये दायां, ये जो हाथ है, राइट हैंड, राइट हैंड उसके लिए मुजक्कर के लिए है, मर्द के लिए है, मुजक्कर के लिए है, तो लेफ्ट किसके लिए होगा? राइट जी मुन्नस के लिए। शेख इरफान साहब जी बिल्कुल ठीक। फीमेल, फेमिनिन, मुन्नस, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं जी आप। देखिए एक बात मैं बता रहा हूँ, दूसरी आप समझ रहे हैं।
वन फिंगर जहां पे इस्तेमाल होगी तो वो क्या होगा, वाहिद होगा, ज्यादा होंगी तो जमा हो जाएगा। राइट हैंड मेरा जब यूज हो रहा होगा तो तब आप समझ लीजिए कि मर्द की बात हो रही है, मुजक्कर की बात हो रही है। जब मैं राइट हैंड यूज कर रहा हूँ तो किसकी बात होगी, मुन्नस की होगी। सेम उसी तरह ही वन वाहिद के लिए, चार फिंगर या ज्यादा फिंगर जमा के लिए। अगर लेफ्ट हैंड है तो ये किसके लिए होगा, मुन्नस के लिए होगा। ठीक हो गया जी। अब मैं अगर बात करता हूं कि मैं ये एक फिंगर अगर मैं इस तरफ कर रहा हूं, वो कोई चीज गायब है, दूर है, ये मैं फिंगर इशारा दे रहा हूं कि इस तरफ है मेरी, अगर फिंगर आपको नजर आ रही है तो ये क्या होगा, वाहिद गायब होगा। वाहिद गायब होगा। वो वो शख्स कौन है, वो गायब है। अगर मैं चार थर्ड पर्सन, बिल्कुल ठीक है जी, थर्ड पर्सन के लिए, गायब के लिए ये एक फिंगर, ये देखें इशारों का फायदा। इस तरफ मैं अपने करूंगा तो एक फिंगर गायब के लिए, अगर मैं ये चार फिंगर करूंगा तो जमा के लिए होगा जी, जमा गायब के लिए हो जाएगा। थर्ड पर्सन बिल्कुल प्लूरल के लिए होगा जी, वो सिंगुलर थर्ड पर्सन और ये प्लूरल के लिए। वो सब, एक के लिए मैं करूंगा तो वो, और ये ज्यादा होंगे तो वो सब। अब मैं इस फिंगर को जब आपकी तरफ ले आऊंगा, आपकी बात होगी तो एक आपकी बात होगी। आप, मेरी फिंगर नजर आ रही है आपकी तरफ, आप, एक की बात है। अगर मैं चार की बात करूंगा तो वो जमा की हो जाएगी, बल्कि एक सामने होगी। ठीक है जी, आपके लिए, मेरे लिए, जब मैं नहीं, जब मेरी तरफ होगी, मैं अपनी फिंगर अपनी तरफ करूंगा, आप लोग अपनी तरफ करेंगे तो वो मेरे लिए होगी। एक फिंगर एक की बात होगी। जब ज्यादा की होगी आपकी तरफ गए तो आप सब, आप, एक फिंगर आप सब। अपनी तरफ करूंगा मैं, और ज्यादा होंगे तो यहाँ पे हम लोग ज्यादा होंगे तो हम सब। ज्यादा की बात होगी तो हम सब, ज्यादा की बात होगी अपनी तरफ तो हम सब। ठीक हो गया। अब मैं दोबारा से आपको बताता हूँ, एक फिंगर वाहिद के लिए, चार फिंगर जमा के लिए, दायां हाथ मर्द के लिए, बायां हाथ औरत के लिए, एक सिंगुलर, चार जमा के लिए। अब जब मैं इस तरफ इशारा कर रहा हूं तो वो गायब है, थर्ड पर्सन है, चार जमा गायब है। सामने की बात करता हूं आप, अपनी तरफ करता हूं मैं, आप, मैं। जब ज्यादा फिंगर आपकी तरफ करता हूं तो आप सब ज्यादा लोग हैं। अपनी तरफ करता हूं तो यहाँ मेरी तरफ ज्यादा लोग हैं, हम सब की मैं बात कर रहा हूँ। ठीक हो गया जी। अब मैं पूरी उर्दू पढ़ता हूँ, वो एक फिंगर के साथ, ज्यादा के साथ वो सब, आप, मैं, आप सब, हम सब या हम। आप सब भी हो सकते हैं, तुम सब भी हो सकते हैं। ये ज़हन में रखिएगा, अगर तुम, एक फिंगर के साथ तुम भी हो सकता है, ज्यादा के साथ तुम सब भी हो सकता है। आप सब, तुम सब। ठीक हो गया जी। चलें, अब आगे थोड़ी सी हम इसकी अरबी को देखते हैं। अरबी अगर मैं बात करूं कि हुआ, वो, हुआ, वो, और ज्यादा फिंगर खोल दूं, हम, वो सब, हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, नहनु, हम सब। ये इशारा है। हुआ, वो, हम, आप सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, और नहनु, हम सब। अब कुछ जरा मुझे चैट बॉक्स में बताएगा ये हमने कितने अल्फाज सीखे हैं जो ये लिखे हुए हैं जी। 6 माशाल्लाह जी। ब्रदर हसन, फातिमा आदिल, 6 अल्फाज जी। गैलेक्सी, फातिमा, वकास अफजल ब्रदर, अली नवाज ब्रदर, 6 जी। और ये मेरा नाइस स्ट्रेटेजी, 6 वर्ड। वावे, सना कमाल जी, बिल्कुल सर इंटरप्ट हो गया आवाज जी। चलें मैं दोबारा बताता हूँ, ये देखिए सामने जो अल्फाज लिखे हुए हैं 6 अल्फाज है। हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, नहनु, हम सब। मैं दोबारा पढ़ता हूँ, हुआ, वो, हम, वो सब, अंता, आप भी कह सकते हैं, तुम भी कह सकते हैं, आप या तुम, अना, मैं, अंतुम, आप सब या तुम सब, नहनु, हम सब। हमने कितने अल्फाज सीखे, 6। कितने अल्फाज सीखे, 6 नहीं, माय डियर एंड ब्रदर्स, हमने 1300 अल्फाज सीखे हैं।
کتنے الفاظ سیکھے ہیں؟ 1300 الفاظ سیکھے ہیں. یہ سامنے اوپر لکھا ہوا ہے قرآن پاک کے اندر 1295 بار یہ 6 الفاظ آئے ہیں. ہے نا مزے کی بات؟ یہ سامنے لکھا ہے 1295، یہ والے 6 الفاظ قرآن پاک کے اندر 1295 بار آئے ہیں. تقریباً 1300 الفاظ آپ لوگوں نے صرف اور صرف 2 منٹ کے اندر سیکھ لیے. ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ جی برادر حسن، بالکل ماشاءاللہ جی. ٹھیک ہے جی، اب اس کو یہاں پہ ہم کلاس کو کرتے ہیں فنش، پھر کرتے ہیں آپ سے بات چیت. جی اب ہمارا یہاں پہ ختم ہو جاتی کلاس. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.